कराची और ढाका को 2050 तक सन 2050 तक 54 लाख मौसमियाती पनाह गुज़ीनों का सामना करना पड़ेगा। ये खबर आई है अक़वाम मुत्तहिदा की एक स्टडी से और अक़वाम मुत्तहिदा का कहना यह है कि कराची और ढाका को सन 2050 तक 54 लाख मौसमियाती पनाह गुज़ीनों का सामना करना पड़ेगा। अब ये मौसमियाती पनाह गुज़ीन क्या होते हैं, क्या इशू है जिसका सामना करना पड़ेगा कराची और ढाका को, आइए इस हवाले से एक छोटी सी रिपोर्ट देखते हैं। दुनिया भर में माहौलियाती तब्दीली के खतरात बढ़ते जा रहे हैं और अब अक़वाम मुत्तहिदा की एक नई रिपोर्ट ने खतरे की घंटी बजा दी है। अगर आलमी दर्जा हरारत 1.5 सेंटीग्रेड से तजावुज़ कर गया तो 2050 तक कराची और ढाका जैसे शहर 54 लाख मौसमियाती पनाह गुज़ीनों की आमद के लिए तैयार रहें। रिपोर्ट के मुताबिक कराची में 24 लाख और ढाका में 30,70,000 अफराद की आमद की पेशगोई की गई है, जिन्हें मौसमियाती बहरानों की वजह से अपना घर बार छोड़ना पड़ेगा। ये सूरत हाल न सिर्फ इन शहरों के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए खतरा है, बल्कि इंसानी जिंदगियों के लिए भी एक संगीन चैलेंज है। ये रिपोर्ट आइंदा माह बैंकॉक में होने वाले अक़वाम मुत्तहिदा के 81वें सालाना इजलास में पेश की जाएगी, जहां दुनिया भर के रहनुमा इस मसले पर बातचीत करेंगे। अगर फौरी इक़दाम न किए गए तो शायद गर्मी, पानी की किल्लत और कुदरती आफात के खतरे में इजाफा होगा, जिसके नताइज इंसानी तारीख में संगीन तरीन हो सकते हैं। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि दुनिया के बाकी मुमालिक में क्या हो रहा है। भारत की जानिब जहां पर भारत में जो इंतहा पसंदाना माहौल है और भारत में जो अक़लियतों के हवाले से जो सलूक किया जा रहा है, उसके हवाले से अब अमेरिका में आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। अमेरिका का जो कमीशन है मजहबी आज़ादी के हवाले से, जो अमेरिकी कमीशन है, उसकी तरफ से डिमांड सामने आई है और ये डिमांड है कि रॉ जो कि इंडिया की सीक्रेट एजेंसी है, उस पर पाबंदी लगाई जाए। उन्होंने जो वजह बताई है वो सिखों के हवाले से जो सलूक किया जा रहा है और जिस तरीके से सिखों की एक अलहदगी पसंद तहरीक चल रही है और जिसके बारे में हम सब जानते हैं कि किस तरीके से उस तहरीक को दबाने के लिए भारत ने इंटरनेशनल टेररिज्म शुरू किया हुआ है। कनाडा में सिखों को कत्ल किया गया, अमेरिका में सिखों को, सिख रहनुमा जो है अलहदगी पसंद रहनुमा, उनको कत्ल करने की कोशिश की गई। तो अब इन तमाम मामलात को मद्देनज़र रखते हुए और फिर ख़ास तौर पर भारत के अंदर जो मामलात हैं, जो अक़लियतों के साथ सलूक रवा रखा जा रहा है, ख़ास तौर पर सिखों के साथ, तो इन मामलात को देखते हुए अमेरिका का जो मजहबी आज़ादी का जो कमीशन है, उसने ये मुतालबा किया है कि रॉ पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी लगा दी जाए। अच्छा, अब एक और मुतालबा भी सामने आया है इसी कमीशन की जानिब से और ये मुतालबा ये है कि भारत को एज अ कंट्री, भारत को एक मुमलिकत की हैसियत से उन्होंने ये कहा है कि हमें लेबल करना चाहिए कि भारत जो है वो अक़लियतों के हवाले से गैर महफूज मुल्क है और उसे अक़लियतों के हवाले से एक गैर महफूज मुल्क का दर्जा दे देना चाहिए। तो ये भी डिमांड सामने आई है अमरीकी कमीशन बराए मजहबी आज़ादी की तरफ से। अगली खबर के लिए आपको लेकर चलते हैं अमेरिका की तरफ, जहां पर मुख्तलिफ कंपनियों पर पाबंदी का मामला सामने आया है। अमेरिका ने 50 कंपनियों पर पाबंदी लगाई है। ये 50 वो कंपनीज हैं जिनका ताल्लुक है टेक्नोलॉजी की दुनिया से और ये हैं चीनी कंपनियां। अमेरिका बुनियादी तौर पर खौफज़दा है चीन की तरफ से जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मैदान में डेवलपमेंट हो रही है, जो चीन ने कुछ अरसा पहले डीप सीक को लॉन्च किया और जिस तरीके से जिस मिनिमम रिसोर्स से डीप सीक को लॉन्च किया गया और जो उसकी कैपेबिलिटीज़ जब सामने आई, तो अमेरिका की बड़ी-बड़ी टेक्नोलॉजी की जो कंपनियां थी वो भी हिल गई और अमेरिका की हुकूमत भी हिल गई कि किस तरीके से चीन में इतनी आला पाए की डेवलपमेंट हो रही है। तो अब इस चीज़ को काउंटर करने के लिए और बल्कि यूँ कहिए कि चीन की जो डेवलपमेंट है उससे खौफज़दा होकर अमेरिका ने चीन की 50 कंपनियों पर पाबंदी लगा दी है। ये बेसिकली एक्सपोर्ट जो है वो ब्लैक लिस्ट में उन कंपनीज़ को शामिल कर लिया गया है और यूएसए का जो ब्यूरो ऑफ इंडस्ट्री एंड सिक्योरिटी है, उसकी तरफ से ये 50 कंपनियों की लिस्ट जारी की गई जिनको एक्सपोर्ट ब्लैक लिस्ट में शामिल कर लिया गया है। अब ये वो कंपनीज़ हैं जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए जो चिप्स हैं वो बनाती थी, ये वो कंपनीज़ हैं जो कि सुपर कंप्यूटर्स बनाती थी, ये वो कंपनीज़ हैं जो कि दिफाई मैदान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और टेक्नोलॉजी के हवाले से काम कर रही थी। और अब आपको लेकर चलते हैं लेबनान की तरफ, जहां से
لبنان کے وزیر اعظم جو ہیں نواف اسلام، ان کی طرف سے ایک بہت بڑا اور ایک بہت اہم بیان سامنے آیا ہے۔ نواف اسلام نے کہا ہے کہ لبنان اسرائیل کے ساتھ کسی بھی طرح کے تعلقات اور جو تعلقات کو معمول پر لانے کی باتیں ہوتی ہیں ان تمام باتوں کو مسترد کرتا ہے، اور اسرائیل کے ساتھ کسی بھی قسم کے تعلقات نہیں رکھے جائیں گے۔ اور یہ جتنی بھی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو جو ہے وہ نارملائزیشن کی طرف لے کر جائیں، جس طریقے سے بہت سارے عرب ممالک نے کیا ہے، لبنان کبھی بھی ایسا نہیں کرے گا۔ ایک اور بات بھی انہوں نے کی نواف اسلام نے، یہ بھی بڑی اہم بات تھی جو انہوں نے کی، اور انہوں نے کہا کہ عالمی برادری اور عرب ممالک ان دونوں کو انہوں نے نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری کی طرف سے بھی کوئی خاطر خواہ کوششیں نہیں ہوئی، کوئی پریکٹیکل میجرز نہیں لیے گئے، اسرائیل کے غزہ پر جو حملے تھے ان کو روکنے کے لیے کسی قسم کا عالمی برادری نے کوئی کردار ادا نہیں کیا۔ اور عرب ممالک پر بھی انہوں نے یہ بات کی کہ عرب ممالک کی طرف سے بھی کسی بھی قسم کا کوئی بھی جو پریشر ڈالنے والا معاملہ ہوتا ہے وہ نہیں کیا گیا اسرائیل کی طرف سے، اور اسی وجہ سے اسرائیل کے حملے اب تک عرب ممالک کے پریشر کے نہ ہونے کی وجہ سے اب تک یہ حملے غزہ پر جاری ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا بیان ہے جو کہ لبنان کی طرف سے سامنے آیا ہے۔ اور اب ذرا آگے بڑھتے ہیں پروگرام میں اور بات کرتے ہیں دولت کی اور دولت مند لوگوں کی۔ جی، دولت مند لوگوں کی فہرست کی بات کرتے ہیں۔ یہ کہ دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ وہ دنیا کے دولت مند ترین لوگ ہیں، لیکن آج جو ہے وہ ہم بات کریں گے کہ ایشیا کے دولت مند ترین لوگ کون ہیں۔ جی، اس میں امبانی کا نام تو آپ نے سنا ہوگا، ظاہر ہے امبانی ایسا شخص ہے کہ جسے کون نہیں جانتا ہے۔ جو نہیں جانتا تھا، گزشتہ برس اس کے بیٹے کی جو شادی ہوئی، اس کی شادی کی تقریب اور اخراجات کے چرچے اتنے ہوئے کہ سب ہی امبانی کو جان گئے کہ امبانی دنیا کے امیر ترین شخص ہیں۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ دوسرا امیر ترین خاندان کون سا ہے امبانی کے بعد؟ کچھ عرصہ پہلے بلومبرگ نے ایشیا کے امیر ترین 20 خاندانوں کے نام جاری کیے۔ اس فہرست کے ٹاپ 10 ناموں میں 4 بھارتی بھی شامل ہیں۔ یہ کون لوگ ہیں ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اس فہرست کے مطابق جو سب سے امیر ترین وہ کون ہے، ذرا اس کی تصویر دکھائیں۔ جی، یہ ہے جی امبانی خاندان، ایشیا کا امیر ترین خاندان ہے یہ امبانی خاندان، اور مجموعی طور پر یہ 90.5 ارب ڈالرز کا مالک ہے یہ خاندان، 90.5 بلین ڈالرز۔ اور ریلائنس انڈسٹریز جو ہے وہ اس خاندان کی دولت میں ایک بڑا کردار ادا کر رہی ہے۔ پھر اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ایشیا کے دوسرے امیر ترین خاندان کی۔ اس خاندان کا تعلق ہے تھائی لینڈ سے، اور یہ ہے بیسیکلی شیراوننٹ خاندان۔ شیراوننٹ خاندان کی تصویر اس وقت ہمارے سامنے ہے، اور شیراوننٹ خاندان کی اگر دولت کی بات کی جائے تو مجموعی طور پر 42.6 ارب ڈالرز کا مالک ہے یہ خاندان، اور اس کا جو کاروبار ہے وہ دنیا کے ایشیا کے بہت سارے ممالک میں پھیلا ہوا ہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں تیسرے امیر ترین خاندان کی۔ جو تیسرا امیر ترین خاندان ہے اس کا تعلق ہے انڈونیشیا سے، اور انڈونیشیا کا یہ ہے ہارتونو خاندان۔ ہارتونو خاندان جو ہے وہ مجموعی طور پر اوور آل ہارتونو خاندان کی جو دولت ہے وہ ہے تقریباً 42.2 ارب ڈالر، 42.2 ارب ڈالرز کا مالک ہے یہ خاندان۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے وہ اگلا جو خاندان ہے وہ ہے بھارت کا ہی خاندان ہے، جس کا نام ہے مستری خاندان، اور مستری خاندان جو ہے وہ تقریباً 37.5 ارب ڈالرز کا مالک ہے یہ خاندان، اور یہ ایشیا کا چوتھا امیر ترین خاندان قرار پایا ہے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں، یہ بیسیکلی ٹاٹا سنز کے شیئرز سے منسلک ہے ان کا جو خاندان ہے۔ اچھا، 5ویں نمبر کی بات کرتے ہیں۔ 5ویں نمبر پر ہانگ کانگ کا ایک خاندان ہے جس کا نام ہے کوک خاندان۔ جی، یہ ہے کوک خاندان کی تصویر، اور کوک خاندان کی اگر دولت کی بات کی جائے تو یہ تقریباً 35.6 ارب ڈالرز کا مالک ہے یہ خاندان، 35.6 بلین ڈالرز، اور ریل اسٹیٹ کا جو کاروبار ہے اس میں چھایا ہوا یہ خاندان۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں جی تائیوان کا خاندان ہے سائی خاندان۔ تائیوان کا سائی خاندان یہ 30.9 ارب ڈالرز کے ساتھ ہے 6 نمبر پر۔ پھر 7ویں نمبر کی بات کریں تو ایک اور بھارتی خاندان ہمارے سامنے آتا ہے، اور وہ ہے جندال۔ جندال کا جو نمبر ہے وہ ہے 7واں نمبر۔ یہ خاندان 28.1 ارب ڈالرز کا مالک ہے جندال خاندان۔
اور اس کے بعد جو خاندان ہے اس کا تعلق بھی ہے تھائی لینڈ سے. یہ ہے تھائی لینڈ کا وہ خاندان جس کا جو خاندانی نام ہے وہ ہے یوودیا خاندان. یوودیا خاندان جو ہے وہ تھائی لینڈ سے تعلق رکھتا ہے اور 25.7 ارب ڈالرز اس خاندان کی دولت ہے اور یہ خاندان آتا ہے ایشیا کے دولت مند ترین لوگوں میں 8ویں نمبر پر. اس کے بعد بات کرتے ہیں جی 9ویں نمبر پر کون ہے. اگین ایک انڈین اور یہ ہے جی برلا خاندان. برلا خاندان کی دولت کی اگر بات کی جائے تو برلا خاندان کی دولت ہے تقریباً 23 ارب ڈالرز. اور فائنلی ہم پہنچے ہیں 10ویں نمبر پر ٹاپ 10 میں. یہ 10ویں نمبر میں جو خاندان ہے اس کا تعلق ہے جنوبی کوریا سے اور یہ ہے جنوبی کوریا کا لی خاندان. لی خاندان جو ہے وہ ٹاپ 10 میں ہے 10ویں نمبر پر اور اس کی جو دولت ہے وہ ہے تقریباً 22.7 بلین ڈالرز.